के तारे अब किसे सैयद पुकारे, तुम हमारे हम तुम्हारे। السلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله، الصلاة والسلام عليك يا قاسم رزق الله، الصلاة والسلام عليك يا وروث مملكة الله، الصلاة والسلام عليك يا زينة عرش الله، الصلاة والسلام عليك يا جمال ملك الله، الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك وأزواجك وذرياتك وعلماء أمتك وأولياء ملتك وشهداء محبتك يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى، تصلي عليه. آمين. خداوندہ ملکہ بادشاہ کارسازہ کریمہ دستگیرہ، آمین، تیرے محبوب کے امتی تیرے محبوب کی بارگاہ میں اپنا خالی ہاتھ اٹھائے ہوئے کھڑے ہوئے ہیں، پروردگارہ جن کے خالی ہاتھوں کو بھر دے. آمین. رب کریم تو خوب جانتا ہے کہ کس کی کیا ضرورتیں ہیں، کون کتنا مجبور ہے. تیرے محبوب بندے کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر اس کا واسطہ دیتے ہوئے عرض کرتے ہیں کہ مولا ہماری مغفرت فرما، ہماری مغفرت فرما، ہمارے چھوٹے بڑے گناہوں کو بخش دے، ہمارے اندر جو مصیبت زدہ ہیں ان کی مصیبتوں کو دور فرما دے، ہمارے اندر جو مقروض ہیں ان کو بارِ غفرت سے سبکدوش فرما دے، جو بیمار ہیں ان کو صحت دے دے، اپنے اس محبوب بندے کا صدقہ دے دے. آمین. تیرے محبوب بندے کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر ہم تجھے آواز دے رہے ہیں، مولا فضل فرما، کرم فرما، کس کی کیا کیا خواہشیں ہیں، سب کی جائز خواہشوں کو پورا فرما. آمین. تجھے فضل کرتے نہیں لگتے بار، نہ مایوس ہو تجھ سے امیدوار. آمین. وصلی اللہ تعالیٰ خیر خلقہ وعلیٰ آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. یا سیدنا غوث العظم، ہم آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے ہیں، آمین، اپنے خالی دعوت کو لیے ہوئے، ہم نہیں ہیں، ہم آئے نہیں، آپ نے بلایا، آپ نے بلایا، ہم آپ کی مہمان ہیں، آپ ہمارے میزبان ہیں. میزبان مہمان کا حال نہیں دیکھتا، اس کی کمزوریاں نہیں دیکھتا، مہمان کو خوش کرنا یہ میزبان کا کام ہے. آپ کے در سے ہم خالی نہیں جائیں گے، ہم اس لائق تو نہیں ہے کہ اپنے کو آپ کا کہیں، مگر آپ نے تو ہم کو اپنا کہہ دیا. آپ نے کہا مریضی لا تخف اللہ ربی اتانی رفعت نلت المنالی. آپ کے مریدین، آپ کے چاہنے والے آپ کی بارگاہ میں آئے ہوئے ہیں. آپ نے خود ہی فرمایا ہے اے میرے مریض تو خوف مت کر، میرے رب نے مجھے وہ عزتیں دی ہیں کہ میں نے سارے مقاصد کو حاصل کر لیا ہے. تو آپ اپنے نانا جان کا صدقہ، فاطمہ زہرا کا صدقہ، علی مرتضیٰ کا صدقہ، حسین شہید کربلا کا صدقہ، حسن پچھلبا کا صدقہ، اب کی آل اولاد کا صدقہ، اپنے گھر بار کا صدقہ، کسی کو یہاں سے مایوس نہ پڑتا ہے، کسی کو یہاں سے مایوس نہ پڑتا ہے، سب کی دلی خواہش کو پورا کرنا، سب کی ضرورتوں کو پورا کر دے. بیمار آئے ہیں، بیمار نہیں جائیں گے، بیمار واپس نہیں جائیں گے، ہمیں صحت کے ساتھ واپس کیجیے، ہمارے دل کو پاک و صاف کر دیجیے. آمین. تحریر دیا تو سلام،
تشدیہ موصلا صاحب آمین تشدیہ موصلا صاحب آمین ہمارے جسمانی روحانی امراض سے ہماری شفا دے دی آمین سر پیر تک جو امراض ہے اسے میں اچھا کر دی آمین ہمارے دین کو بھلا کیجیے ہماری دنیا کو آمین یا سید غوث العظم آپ نے ہم کو بلایا ہے یہاں کوئی بلائے نہیں آیا کرتا آپ نے طلب ہم طلب بھی ہم حاضر ہو گئے ہیں اب آپ ہم کو نہ دیکھیے اپنی شان کریمی کو دیکھیے جلال کو دیکھیے آپ نے بامے سنبھالا ہے آپ کی بامے سنبھالا ہے آپ کی بامے سنبھالا ہے مولیا وقتاب آپ کے در پر چکر لگاتے رہتے ہیں سرکار آپ کے حق میں کیا ہے آپ سخی ابن سخی سخی نانا کے بیٹے ہمارا ہم پر کرم فرمائیے کرم فرمائیے کرم فرمائیے کرم فرمائیے خداوندی میں ہمارے لیے دعا کیجیے دلا دیجیے دے دیجیے بخشوا دیجیے بخش دیجیے ہمیں تو بات کرنے کا بھی سلیقہ نہیں ہے آپ ہمارے دلوں کے حالات جانتے ہیں ہمیں کچھ کہنے کا سلیقہ نہیں ہے بس وہ دیجئے جو آپ کے شان کے لائق ہو یا غوث العظم یا غوث العظم یا غوث العظم آپ سب سے بڑے فریاد رس ہیں سب کے دکھ درد کو جانتے ہیں ان اللہ ملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا ونبینا مولانا محمد وعلی آل سیدنا ہاں 12 بلا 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 12